الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال تعالى: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرين، رمضان کا مہینہ قریب ہے. ہمارے بہت سارے بھائی رمضان کے اس بابرکت مہینے میں زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے ہیں. اس حوالے سے میں نے مناسب سمجھا کہ زکوٰۃ سے متعلقہ بیان آپ کے سامنے رکھ دوں. زکوٰۃ سے متعلقہ اہم باتیں، مسائل، زکوٰۃ کی اہمیت اور زکوٰۃ کی فضیلت اور برکات شریعت کی نظر میں کیا ہے. یہ جو میں نے آیت تلاوت کی آپ کے سامنے، اس میں حق تعالی جل شانہ وعم نوالہ ارشاد فرما رہے ہیں: جو لوگ سونا چاندی جمع کرتے ہیں، مال جمع کرتے ہیں، والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ینفقونها فی سبیل اللہ، اور اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، یعنی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، مال کے جو حقوق ہیں ان کی ادائیگی نہیں کرتے، تو ان کے حوالے سے اللہ بیان فرما رہے ہیں: اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خبر دے دیجیے. فبشرہم بعذاب الیم، ان کو دردناک عذاب کی خبر دے دیجیے. یہ عذاب کس روز ہوگا؟ یہ قیامت والے روز ہوگا. اللہ فرماتے ہیں: یوم یحما علیہا فی نار جہنم. یہ عذاب اس روز ہوگا، قیامت والے روز، اس مال کو جس کی یہ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تھے، جہنم میں گرم کیا جائے گا. پھر اسی مال سے ان کی پیشانیوں کو جلایا جائے گا، ان کے پہلوؤں کو جلایا جائے گا، اور ان کی پشت کو جلایا جائے گا. فَتُقْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ، جلایا جائے گا اسی مال سے، اور یہ کہا جائے گا: هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ، یہ وہ مال ہے جو تم اپنے لیے جمع کیا کرتے تھے اور اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تھے. اب فذوقوا ما کنتم تکنزون، اب مزہ چکھو اس کا جو تم جمع کیا کرتے تھے اور اس کے فرائض ادا نہیں کرتے تھے، اس کے حقوق ادا نہیں کرتے تھے. کیسی وعید اللہ تعالی نے سورہ توبہ میں بیان فرمائی ہے: زکوٰۃ ادا نہ کرنے پر. اور جگہ بھی اللہ تعالیٰ نے بڑی سخت وعید بیان فرمائی ہے زکوٰۃ نہ دینے پر. چنانچہ 30واں پارہ سورہ حمزہ: وَيْلٌ لِّكُلِّ هُمَزَةٍ لُّمَزَةٍ، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے. وَيْلٌ کیا مطلب؟ ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایک دوسرے کے اوپر تانا لگاتے ہیں، تانا دیتے ہیں.
الذي جمع مالا وعددا, اس شخص کے اوپر ہلاکت ہے جو اپنا مال جمع کرتا ہے, وعددا اور اس کو گنتا رہتا ہے, اتنا زیادہ ہو گیا اتنا زیادہ ہو گیا, اور اس کے حقوق ادا نہیں کرتا, زکات نہیں دیتا اور مال کے واجبی حقوق ادا نہیں کرتا, قربانی نہیں کرتا, حج نہیں کرتا, فطرانہ نہیں دیتا, زکات نہیں دیتا, سمجھے؟ ہلاکت ہے اس کے لیے. ویل, آگے اللہ فرماتے ہیں, یحسب ان مالہ اخلدا, وہ کیا گمان کرتا ہے؟ وہ یہ گمان کرتا ہے کہ اس کا مال اس کو ہمیشہ زندہ رکھے گا, اس نے مرنا نہیں ہے, اللہ کے روبرو پیش نہیں ہونا, اللہ کو جواب نہیں دینا, اسی لیے زکات ادا نہیں کرتا. کلا, ہرگز ایسی بات نہیں, مرنا بھی ہے, قبر میں بھی جانا ہے, پھر قبر سے اٹھنا بھی ہے, پھر اللہ کے روبرو پیش بھی ہونا. کلا, جو یہ سوچ رہا ہے ایسا ہرگز نہیں, بلکہ لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ, ایسے شخص کو ضرور بالضرور حطمہ میں ڈالا جائے. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةِ, آپ کو کیا معلوم کہ یہ حطمہ کیا چیز ہے؟ نار اللہ الموقدہ, یہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. حطمہ یہ ہے, اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے, کسی بندے کی نہیں. بندے نے اگر بھڑکایا ہو نا تو اس کو بجھایا بھی جا سکتا ہے. بندے والی آگ, پانی پھینک دو, بھیس پھینک دو, مٹی ڈال دو, فائر بریگیڈ کو بلا لو, آپ بجھ جائے گی. لیکن اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے, یہ کسی انسان کے بس میں نہیں ہوگا کہ اس آگ کو بجھا دے. یہ, اور آگے اللہ فرماتے ہیں, التی تطلع علی الافئدہ, یہ ان لوگوں کے جو زکات ادا نہیں کرتے تھے, مال کے واجب حقوق ادا نہیں کرتے تھے, یہ آگ ان کے کلیجے تک کو جلا کر رکھ دے گی. التی تطلع علی الافئدہ, کیسی وعید آئی ہے اور کیسی وعیدیں وارد ہوئی ہیں قرآن مجید کے اندر بھی, احادیث مبارکہ میں بھی, زکات ادا نہ کرنے پر. سمجھے؟ دادا مفتی محمد حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ عائشہ فرماتے ہیں, مجھے ایک مرتبہ بلایا, مان لگے ادھر بیٹھ, تجھے میں ذرا زکات کا اور صدقہ خیرات کا مسئلہ ذرا سمجھاتا ہوں. مان لگے جسم پہ کبھی پوڑا نکلا ہے؟ پنچی نکلے تو بالکل نکلیں گے. اچھا, اس میں تیل بھرتی ہے؟ بالکل بھری ہے. تکلیف ہوتی ہے نا؟ جی. جسم گندا ہو جاتا ہے نا, پیس تو چاہیے, گندی اور ناپاک چیز ہے, جسم گندا اور ناپاک ہو جاتا ہے پیٹ سے. اگر فرمانے لگے اگر سوئی مارو اور وہ پیٹ نکل جائے, بہ جائے, تو بہنے کے بعد سکون مل جاتا ہے, جسم پاک صاف ہو جاتا ہے, گندگی تو نکل گئی نا. اگر فرمانے لگے یہی مثال سمجھو زکات کی, جب آپ نے اپنے مال کی زکات ادا نہیں کی, سمجھو یہ زکات مال کی پیپ ہے. آپ کا مال گند سے, ناپاکی سے, پیپ سے بھرا ہوا ہے, پیپ نکال دیے, باقی مال پاک صاف ہو گیا. اور اگر زکات ادا نہیں کی, پیپ نہیں نکالی, جسم پھر اس میں ناپاکی موجود ہے, ناپاک ہے, گندا ہے جسم, کب پاک ہوگا؟ پیپ نکالو, گندگی نکالو, نپاکی نجاست نکالو. مال بھی, زکات بھی اسی طرح مال کی پیپ ہے, یہ نہیں نکلے گی مال پاک
نہیں ہوگا, بقیہ مال پاک نہیں. یہ نکال دو, بقیہ مال پاک ہو جائے گا. زکات مال کی پیپ ہے, گندگی ہے, یہی وجہ ہے سید کو زکات دینا پڑے گی, کیونکہ اس کی شان تو بہت اونچی ہے, اس کا سلسلہ نسب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر مل رہا ہے, اس کو یہ گند اور ناپاکی کھلاؤ گے؟ نہیں, سید کو زکات نہیں دے سکتے. اس کو دینا ہے ہدیہ, دو گفٹ دو, اس کو زکات نہ دو. زکات نہیں نکلے گی, مال پاک نہیں ہوگا. بہرحال کیسی سخت وعیدیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں زکات ادا نہ کرنے پر بیان فرمائی ہیں, ایسی سخت وعیدیں زکات نہ دینے پر کیوں بیان فرمائی ہیں؟ سوال یہ ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرمانا چاہتے ہیں, بات یہ ہے کہ میں نے اتنا آسان حکم دیا تھا, تم نے اس کے اوپر بھی عمل نہیں کیا. میری بات کا, میرے حکم کا اتنا پاس بھی نہیں رکھا کہ اتنا آسان حکم دیا اس پر بھی تم نے عمل نہیں کیا. آسان حکم بتاتی جائے گی, وہ کہتے ہیں کہ یاد رکھیے, یہ جتنا بھی مال ہمارے پاس موجود ہے, یہ یوں سمجھیے یہ اللہ اس کا مالک ہے, یہ اللہ کا مال ہے ہمارا. اب اگر کوئی کہے بھائی میرا مال ہے, میں نے کمایا ہے, میں صبح جاتا ہوں, دکان کھولتا ہوں, فیکٹری کھولتا ہوں, بات آتا ہے, چیز دیتا ہوں, بکری ہوتی ہے, پیسے رکھ لیتا ہوں, تو مال تو میرا, میں کما رہا ہوں, محنت میں کر رہا ہوں. یہ اگر ذہن میں سوال اٹھے تو جواب یہ ہے, مولانا اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ زیادہ جی فرمایا کرتے ماتے کہ جن ہاتھوں سے تو نے دکان کھولی ہے, جن ہاتھوں سے تو دے رہا ہے, لے رہا ہے, وہ ہاتھ کس نے دی ہے؟ جس دماغ کے ساتھ تو چیز نکال رہا ہے, وہ دماغ کس نے دیا ہے؟ اور جس پاؤں کے ساتھ چل کر تو جا رہا ہے, وہ پاؤں کس نے دی ہے؟ پھر گاہک کے دل میں, ذہن میں کس نے ڈالا کہ تو جا اس دکان میں اور جا کر ادھر سے یہ چیز خرید لے؟ یہ اس کے ذہن میں کس نے ڈالا؟ تو سارا دن بیٹھا رہتا, جا کے نہ آتا, بکری ہوتی, کیسے آتے, کس نے ڈالا؟ مفتی شفیع صاحب علی رحمت مفتی اعظم پاکستان بیٹے تھے, تو وہ کتابوں کا کام کرتے, وہ اپنا قصہ بیان کرتے ہیں کہ ہوا یہ کہ ایک مطلب بڑی سخت بارش ہوئی کراچی میں, طوفانی بارش, سمجھے اس سے باہ آ گیا کراچی. اب اتنی تیز بارش ہو رہی ہے, سیلاب آیا ہوا ہے, طوفان آیا ہوا ہے, میں نے سوچا میں کہا آج دکان بھی کھول دوں, آج کس نے آنا, اتنی طوفانی بارش کو تو کوئی نہیں آئے گا, سیلاب بہ رہا ہے, اتنی تیز بارش ہو رہی ہے, بہت پانی, کئی کئی انچ پانی کھڑا ہو گیا. پھر میں نے سوچا, کیونکہ اللہ والوں کے ساتھ تعلق رہا حضرت خان علی رحمت کے ساتھ, تو ان کی نسبت ملی ہوئی تھی, صحبت ملی ہوئی تھی, اللہ تعالیٰ نے دل کے دروازے کھولے ہوئے تھے. میں میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ چلو میں اپنے حصے کا کام کر لیتا ہوں, حلال کمائی بھی تو عبادت ہے نا, میں اپنے حصے کا کام کر لیتا ہوں, دکان کھول لیتا ہوں, رات آئے نہ آئے اس کا کام ہے, میں تو اپنا کام کر لوں. میں لگے یہ سوچا, میں نے چھتری نکالی, اس پانی میں سے ہوتا ہوا نکل کر میں دکان کے پاس چلا گیا, دکان کھول لی. پھر میں سوچا تو خاص کر کسی نے آنا نہیں ہے, چلو میں بیٹھ قرآن مجید کی تلاوت ہی کر لیتا ہوں تو ابھی ہو جائے گا. میں بیٹھا ہوں, میں کیا دیکھتا ہوں, لوگ چھتریاں لے لے کر پانی کے اندر سے ہوتے ہوئے دکان میں آ رہے ہیں, یہاں بیچے کتابیں لے رہے, اور کتابیں بھی دینی کتابوں کی دکان تھی, تو بظاہر کوئی ایسی ضرورت بھی نہیں ہے, یہ کتابیں کل بھی تو لے سکتے ہیں, پرسوں بھی لے سکتے ہیں.